اور عالمی خبروں میں بھی خبر یہ ہے کہ ایٹمی ڈیل کے معاملے پر ای3 ممالک اور تہران کے مابین کشیدگی پھر سے پیدا ہو گئی ہے۔ دوسری جانب ایران نے الزام عائد کیا ہے کہ یورپی ممالک اس عمل کا ناجائز استعمال چاہتے ہیں۔ ایٹمی ڈیل کے معاملے پر ای3 ممالک برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے ایران کی جانب سے ایٹمی ڈیل کی خلاف ورزی کے خلاف قواعد کے مطابق کارروائی کا اعلان کر دیا۔ تینوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے مشترکہ بیان میں تنازع کے حل کے میکانزم کے کھولنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ یورپی ممالک اب بھی جوہری معاہدے پر عمل درآمد کے خواہش مند ہیں۔ دوسری جانب ایران نے یورپی بیان کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر یورپی ممالک اس عمل کا ناجائز استعمال چاہتے ہیں تو پھر وہ نتائج بھگتنے کے لیے بھی تیار رہیں۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جوہری معاہدے کی روح سے معاہدے کے تمام فریقوں پر مشتمل جوائنٹ کمیشن 15 دن کے اندر معاملے کے حل کا پابند ہے۔ کمیشن کی ناکامی کی صورت میں معاہدے میں شامل ممالک کے وزرائے خارجہ معاملے کو 20 دن میں حل کرنے کے پابند ہوں گے۔ اگر پھر بھی معاملہ طے نہ پایا تو معاہدہ ختم ہو جائے۔